لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ بھی میری ان ویڈیوز کو شیئر کلک کریں. یہ اونین تھوڑا سا سوتے ہو جائے گا تو اس پہ پھر ہم نے جنجر گارلک یہ کرش کیا ہے میں نے، یہ جائے گا اس میں 2 ٹیبل اسپون، اور گرین چلی میں نے یہاں 3 ڈالی ہیں تو اس کو ڈال کے